आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। वाणी साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। بروس بڑی روزن پہ پارٹی مز مگر عہد کار کیوں پن مضبوط زنگن پہ انسان یہ مختلف لوگ یس اڑ دپان اڑ آئی پرنسپل رٹائر پارٹی ہند امیدوار اڑ دپان اچھے وراثت منسٹری کرمت اچھے ایڈوکیٹ دپان شی ور کور ہم لوکو زور تو ظلم تہوی انٹرویو وچمت کر تھی واچ کر فیس بک کنڈیڈیٹن وون مے ہسا چھ زبردست لول وکیو زور کورمت بہ سا ایمان شی ور یور بہ سا اون ہس اگر بہ آس نی تیل گئی ہارٹ فیل لوکن کیا گھے بہ تمس یھ سٹیج پہ ونان ثہ کھسا دون ثن دہن پتہ بوش کتہ مارن چھ پتہ یتہ چلے گولی یتہ گئی اتھ مدری یتہ زنی مکان یل تب سے بہ سمجھ آو یل اصل کتھ کر کی کم ایک بہ پکنا یت کتھ سمجھ می مے دوپ سجا دن بہتر اخ پہ منسٹر سینٹرس مز اگر دہم کہین وات نارمس وات اگر اگل پروجیکٹ سنی اتے امس طاقت امس سرکار پہ یہ بن بوڑ منسٹر یا ٹیگ اتھ کپورس مز یہ بیک اتھ خواب تھی وچمت یہ صحیح کت کر خدا تمس دت لوکل زین تم بہ کر ہتا جون محترم عبدالرشید انجینئر صاحب اللہ تعالیٰ دیتو عزت جیل من تتی کیا چھو تو زمان شاہ وقت جیل اس تو کھائی بھی گفرت ہو دو اللہ تعالیٰ کرے ایسی تی پکا اسی بیوہ بھائی ہے عبد الرحیم تھا کہ پنچا ویری پکا تلا آج کر ہم سے ادبا آپ چاہ سا دیمو اس پر تی کیا کرے ایسے یہ پارٹی وارٹی ہو یہ تی کات یہ چھو یہ نفر یہ دعویٰ کرت ون عمر عبداللہ صاحب دپن اگر یو ٹی مز الیکشن گو غلام نبی بٹ کو گو اگر یو ٹی مز الیکشن گو ایبل گیٹ دفعہ 370 دیکھ برس لاٹ الیکشن یت مز یہ بیا سرکاری طور تھی اوی سطح پہ لوکن پوز ایس پکا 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 امس کشیر ہند لوک مشروع امن چھ یاد روز پزی چھ یاد روز راہ بورن دون جائن فارم کتن جائن یت ون اصل بھر جیل 370 دن یہ گٹ بہ کر حلف اکس کت اس کووڈ یہ چلان لوگ لاک ڈاؤن من اس بند مے دپ کیسر صاحب کو سا بہ نیشنس من بہ نی بہ گیس بہ تہد موجود رلس پنہ گھر خطر کی کتنی جہاں چاہتا ہوں پھول برسنے یوت کت پوس بنا مے بہ ہک پوس بنائی پوس ہوں بنائی بہ گا محتاج خدا سی فضل معافی دعا سے زک